अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हक़ाइक़ टीवी में आपके साथ मुस्तफ़ा एहसान। नाजरीन, एलोपैथी में इलाज इस वक्त इतना महंगा हो चुका है कि अक्सर मरीज़ तो उसको अफोर्ड ही नहीं कर पाते। इलाज हो ही नहीं सकता। उसमें आपको ज़्यादातर बीमारियों के लिए कहा जाता है कि आपका इलाज सिर्फ़ और सिर्फ ऑपरेशन ही है, उसके अलावा आपका इलाज है ही कोई नहीं, या दवाइयों पर रहें बाकी सारी उम्र के लिए जब तक कि आप उस ऑपरेशन नहीं करवा सकते या कोई और इलाज उसके सामने नहीं आता। इसके मुतबादिल एक इलाज होम्योपैथी से भी होता है। उस पर गुफ्तगू करने के लिए, दोनों में फ़र्क जानने के लिए आज हमने दावत दी है हमारे मुल्क के मशहूर होम्योपैथी डॉक्टर फैज़ुर रहमान साहब को, और उनसे हम बात करेंगे कि ये होम्योपैथी में ऑल्टरनेट है क्या, उस ऑपरेशन का, उसके सर्जरी के अलावा क्या है। क्योंकि होम्योपैथिक डॉक्टर्स इन जनरल यही क्लेम करते हैं कि हम आपका इलाज होम्योपैथी से कर सकते हैं नेचुरल तरीके से, बग़ैर आपको सर्जरी करवाए। तो उसके बारे में कुछ हक़ाइक़ जानना चाहेंगे। तो डॉक्टर साहब, एक तो ये कहा जाता है, शुक्रिया डॉक्टर साहब में ज्वाइन करने का, एक तो ये कहा जाता है कि इसका इलाज एक तो इंतहाई, उससे कीमत इंतहाई कम है इलाज की एलोपैथी से, और साथ सर्जरी की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती। क्या आप हमें कुछ ऐसी मिसालें दे सकते हैं कोई ऐसी कंडीशंस की जो आजकल हमारे मुल्क में, जैसे हार्ट की प्रॉब्लम्स हो गई, किडनी प्रॉब्लम्स हो गई, ऐसी जिनका इलाज किया हो और सर्जरी के बगैर वो बिल्कुल ठीक हो गए हों? नाज़रीन, आज हम बात करना चाहते हैं ऑपरेशन के हवाले से कि आज का इंसान जो है वो बहुत सारे ऐसे मसाइल में उलझा हुआ है जिन चीज़ों का ऑपरेशन हो रहा है। तो रसौलियाँ हैं, गिल्टियाँ हैं, किडनी स्टोन है, गॉल ब्लैडर स्टोन है, तो इस तरह की ये सारी चीज़ों का ऑपरेशन हो रहा है। तो होम्योपैथिक जो है वो दावा करती है कि हम इन सारी चीज़ों का जिनका ऑपरेशन हो रहा है, इंसान अपाहज हो रहे हैं, तो हम इनका मेडिसिन के ज़रिए इलाज कर देते हैं। तो आज हम स्पेशली इन सब बीमारियों के ऊपर जिनका ऑपरेशन हो रहा है इन पर बात नहीं करेंगे। स्पेशली हम पित्ते की पत्थरी पर बात करेंगे कि पित्ते की पत्थरी जो है वो क्या है, क्या उसका ऑपरेशन ही हल है या ऑपरेशन के बगैर भी उसका वो हल है। तो नाज़रीन, ये समझने की बात है कि पित्ते के अंदर पत्थरी कहाँ होती है, कैसे होती है, कहाँ से आती है, क्या होती भी है या नहीं होती, या सिर्फ एक खौफ बनाया हुआ है। तो नाज़रीन, इसका पता करने के लिए हम समझते हैं कि जब मरीज़, उसके पेट में प्रॉब्लम होता है, उसको दर्द होती है, उसका डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब हो जाता है, निज़ाम ख़राब हो जाता है, तो वो डॉक्टर के पास जाता है। डॉक्टर उसका अल्ट्रासाउंड करता है। अल्ट्रासाउंड करने के बाद वो कहता है कि आपके तो पित्ते में पत्थरी है। तो अब पित्ते की पत्थरी क्या है? पित्ते की पत्थरी ये है कि गॉल ब्लैडर जो है वो एक ऐसा ऑर्गन है जो सिर्फ लीवर के अंदर पैदा होने वाला बाइल जो है उसको स्टोर करता है, और वो स्टोर शुदा जो बाइल है वो अल्कलाइड ग्रुप बॉडी के अंदर बढ़ने के बायस वो जम जाता है। वो बाइल के जमा शुदा जो मटीरियल है उसका नाम हमने पत्थरी रखा हुआ है, और उसको डिज़ोल्व करने के लिए हम समझते हैं कि शायद ऑपरेशन ही इसका हल है। जिस तरह बर्फ है, पानी बर्फ के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। मुझे लग रहा है, मुझे खुशी हो रही है कि लगता है हमारे मुल्क की फ़ज़ाई ट्रैफिक थोड़ी दोबारा खुलने को है। तो थोड़ी एक ये अपनी वो जहाज़ का शोर था, एक रिपीट कर दें। जब हमने बाइल को कहा कि जो उसका जो बाइल रखा होता है जम जाता है, उसको पत्थरी बोलते हैं। जो बाइल लीवर से आ रहा है वो पत्थरी की शक्ल में जम जाता है, और जिस तरह पानी जो है वो बर्फ़ के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। और बर्फ़ को हम क्या करते हैं, क्या उसका बर्फ़ का ऑपरेशन करते हैं? नहीं, हम उसको हीट देते हैं बर्फ़ को, वो दोबारा पानी के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। ठीक हो गया। तो इसी तरह जो पत्थरी गॉल ब्लैडर के अंदर मौजूद होती है वो जमा हुआ सफरा होता है, बाइल होता है, हम उसको हीट देते हैं मेडिसिन के ज़रिए, और वो डिज़ोल्व हो जाती है। डिज़ोल्व होने के बाद मैदे के अंदर उतरती है, पेशाब और पखाने के रास्ते वो खारिज हो जाती है। तो इसके अंदर ऑपरेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। और जो एलोपैथिक डॉक्टर ये कहते हैं कि ये पित्ते से पत्थरी निकल नहीं सकती, इसका रास्ता कोई नहीं है, तो हम समझते हैं कि वो गलत बयानी से काम लेते हैं। पित्ते की पत्थरी का निकलने का रास्ता वही है जहाँ से बाइल फ्लो होता है, और बाइल जो है वो
اس کی جو مقدار ہے وہ معدے میں آتی ہے, آنتڑیوں میں آتی ہے, اور پیشاب اور پخانے کے راستے وہ ڈسچارج ہو جاتی ہے. ناظرین جہاں ہم لیں گے چھوٹا سا بریک, پلیز ہمارے ساتھ رہیے گا. السلام علیکم ناظرین, ہم آپ کے ساتھ واپس حاضر ہیں ڈاکٹر فیض الرحمان صاحب کے ساتھ. ناظرین بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ آپ نے جو آپ کی پتھری کیا ہوتی ہے وہ انہوں نے ہمیں بتایا کہ آپ کے جو لیور جو ہوتا ہے اس میں جو بائل اسٹور کیا ہوتا ہے وہ جب اس کو پتھری کہا جاتا ہے تو اس کا جس طرح برف پہ علاج کیا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ ہمیں ذرا تھوڑا سا ڈیٹیل میں بتائیں کہ اس پتھری کا علاج ہومیوپیتھی میں کیسے ہوتا ہے. ناظرین اس کا بڑا سادہ سا علاج ہے. ہومیوپیتھی کے اندر بہت ساری میڈیسن ہیں جو لیور فنکشن کو درست کرتی ہیں, اور لیور فنکشن کے درست ہونے سے جو گال بلیڈر سٹون ہے وہ ڈیزالو ہو جاتا ہے. کیوں؟ لیور جب درست ہو جاتا ہے تو اس کی جو بائل کوانٹٹی ہے وہ نارملائز ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو اب اس کے اندر یہ ہے کہ ہومیوپیتھی کے اندر بہت ساری میڈیسن جن کا ہم ذکر کر سکتے ہیں یہاں پر, لائکوپوڈیم ہے, کلکیریا کارب ہے, چیلیڈونیم ہے, چیونینتھس ہے, اور اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری میڈیسن ہیں جن کے بربرس ویلگرس ہے ہم دے سکتے ہیں. یہ تو علاج ہے جو ہومیوپیتھی کی میڈیسن کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اس کے علاوہ آپ کے کچن کے اندر, آپ کی ڈائٹ کے اندر بھی بہت ساری ایسی چیزیں موجود ہیں جن کے ذریعے آپ ان کا حل کر سکتے ہیں. مثلاً یہ ادرک ہے, اس کا کہوہ بنا کے پی سکتے ہیں. ہلدی ہے, ہنڈیا کے اندر اس کی آپ مقدار زیادہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ وہ چیزیں جو ایسیڈیٹی پیدا کرتی ہیں آپ ان کو مثلا ان کو اس سے بچ سکتے ہیں. ان کو مثلا آپ نہ استعمال کریں. مثلا چنے ہیں, چنے کی دال ہے, دہی ہے, دہی کا مسئلہ تو ہمارے ملک کا جو لوگوں کی ڈائٹ ہے ڈاکٹر صاحب, ایسیڈیٹی کا مسئلہ شاید کوئی ایسا بندہ اس ملک میں ہو جس کو نہ ہوتا ہو. تو ہم ایسے کرتے ہیں کہ جو ہمارے ایسڈک پرابلم ہے, جیسے ایسیڈیٹی ڈیولپ ہوتی ہے, تو ہم اس کے متبادل جو ہمارے پاس اینٹیسڈ چیزیں ہیں وہ ہمارے کچن میں موجود ہیں. مثلا جوین ہے, زیرہ سفید ہے, سونف ہے. یہ چیزیں آپ کے ڈائجسٹو سسٹم کو ٹھیک کرتی ہیں, آپ کے نظام انہضام کو درست کرتی ہیں, اور آپ کے معدے کے اندر جو ایسیڈیٹی ہے اس کو کم کرتی ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو گال بلیڈر سٹون کا پیشنٹ ہوتا ہے اکثر اس کی ایسیڈیٹی بڑھنے کی وجہ سے اس کو کانسٹیپیشن رہتی ہے, قبض کی شکایت رہتی ہے. یہ گال بلیڈر سٹون بیسیکلی یہ بھی قبض کی ایک بگڑی ہوئی شکل ہی ہے. تو جب آپ اس کو ڈائٹ کے اوپر آ جائیں گے, اپنی ڈائٹ کو درست کر لیں گے اور یہ کہوہ وغیرہ بنا کے پئیں گے سونف کا, ادرک کا, تو اس میں آپ کا ڈسچارجنگ کا نظام بہتر ہو جائے گا. آپ کو یہ تو انفارمیشن بہت اچھی ہے مجھے, لیکن میں یقیناً میرے ناظرین یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ اس کی ڈائگنوسس سے لے کے ہومیوپیتھی کے علاج سے, ڈائٹ بہتر کرنے سے یہ پتھری کا ڈیزالو ہونے کا پروسیس کتنا لمبا ہوتا ہے. اس کا جو پروسیس آپ کے ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی اس کے پرہیز کے اوپر. آپ جتنا کانسٹنٹلی اور کنسنٹریٹلی اس کے اوپر پرہیز پر آ جائیں گے تو زیادہ سے زیادہ میکسیمم 2 سے 3 ہفتے لگیں گے. آپ کی پتھری غائب ہو جائے گی, درد ختم ہو جائے گی, آپ کی ایکٹیویٹی بہتر ہو جائے گی. آپ کا پیٹ جو پھولا ہوا ہے ایسیڈیٹی کی وجہ سے وہ پیٹ بھی نیچے چلا جائے گا, اور آپ کی موومنٹ بہتر ہو جائے گی. آپ ایکٹیو ہو جائیں گے, اپنے روزمرہ زندگی کے جو معاملات ہیں آپ ایکٹیولی پلے کریں گے. صرف اتنی سی بات ہے جس نے آپ کو سمجھ آئے گی کہ میں نے صرف گال بلیڈر سٹون کا علاج نہیں کروایا بلکہ میں نے اپنی پوری باڈی کا علاج ہو گیا میرا. ڈاکٹر صاحب آپ کو پتہ ہے ہمارے پاس وقت مختصر ہوتا ہے. آج کا آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ یہ کیا ایلوپیتھی کی طرح جس میں ڈاکٹر آپ کو ایک ہی دوائی پہ کافی لمبے عرصے کے لیے لگا دیتے ہیں, کیا ہومیوپیتھی میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ علاج ہو بھی جائے تو آپ کو کافی عرصے تک میڈیسن لینی پڑتی ہے کہ وہ بیماری واپس نہ آ جائے, یا ایک دفعہ ہی اس کا آپ کے جسم سے خارج ہو جاتی ہے بیماری آپ کے؟ ناظرین یہ بڑی اہم بات ہے, اور اس بات کو سمجھنے کے بعد آپ کو پوری زندگی کے مسائل کا حل نکل آئے گا. یہ وہ سوال ہے. آپ کے لیے گزارش یہ ہے کہ ہومیوپیتھک مرض کا علاج نہیں کرتی, یہ مریض کا علاج کرتی ہے, یہ انسان کا علاج کرتی ہے, اور انسان کا علاج سر سے لے کے پاؤں تک کمپلیٹ کرتی ہے. جب یہ مرض ختم ہو جاتی ہے تو اس کے بعد آپ کو دوائی کھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, مکمل آپ ٹھیک ہو جاتے ہیں, سر سے لے کے پاؤں تک ٹھیک ہو جاتے ہیں, آپ کا پورا باڈی کا نظام درست ہو جاتا ہے. ایلوپیتھک اسکول آف تھاٹ جو زندگی بھر آپ کو بہت ساری بیماریوں کے اندر زندگی بھر دوائیاں دیتا رہتا ہے, اس سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی اور آپ زندگی کو اچھے طریقے سے انجوائے کریں گے.
بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ناظرین جیسے آپ نے سنا آج ڈاکٹر صاحب نے اپنی نالج سے ہمیں استفادہ دیا. آج ہم نے بات کی آپ کی پتھری کی اور اس کا علاج کیا ہے, اس کی ڈائٹ کیسے ہو سکتی ہے اور اس کے نقصانات اور ان کی دوائیوں کے فوائد کے بارے سے. ہم ڈاکٹر صاحب سے گزارش کریں گے کہ وقت وقت آ کے اسی طرح ایک اور ٹاپک پکڑ کے ایک اور بیماری پکڑ کے اس کے بارے میں بھی ہمیں بتائیں تاکہ ہم اپنے ناظرین کو وہ انفارمیشن پہنچا سکیں. شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا. اللہ حافظ. اپنے پسندیدہ موضوع پر شوز دیکھنے کے لیے لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا